बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल से आप तमाम भाइयों को सऊदी अरब से मुतालिक रात की अहम तरीन ख़बरें शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा ताकि आपके जहनों में जो मुख्तलिफ सवालात हैं उनके जवाबात मिल सकें। साबिक अमीर कुवैत शेख सबा अल हमद अल सबा की मैयत अमेरिका से कुवैत जैसे ही पहुंची, उसके बाद जो भी अहम कार्रवाइयाँ थी वो मुकम्मल करने के बाद इनकी तदफीन कर दी गई है। इस सिलसिले में कुवैत की जानिब से जो एलामिया जारी हुआ है कि तदफीन में ख़ानदान तक के अफराद ही महदूद रहेंगे। साबिक अमीर कुवैत की वफ़ात पर शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने रंज व गम का एहसास किया है। ताहम आवाम की सलामती को मद्देनज़र रखते हुए इस सिलसिले में जो भी तदफीन का सेटअप है उसमें सिर्फ करीबी रिश्तेदारों को ही बुलाया जाएगा। इसलिए में याद रखिएगा कि कुवैत अमीर जो साबका कुवैत अमीर थे, इनकी सेहत काफ़ी ख़राब थी। अमेरिका में ये ज़ेरे इलाज थे, वहाँ पर ही इनका इंतकाल हुआ है। सऊदी अरब में रहने वाले वो तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद जो कि उम्रे के सिलसिले में अपना उम्रा एक उम्रे के बाद दूसरा उम्रा करना चाहेंगे, इन्हें सऊदी हुकूमत की जानिब से एक अहम पैगाम दिया गया है। ऐसे तमाम लोगों को लाजमी तौर पर 14 दिन का वक्फ़ा देना होगा। फौरी तौर पर अगले दिन ही या अगले हफ्ते वो उम्रा अदा नहीं कर सकते। इस सिलसिले से इन्हें दोबारा से उम्रे के लिए एप्लीकेशन भी देना होगी। एतमरना एप्लीकेशन के ज़रिए सऊदी वज़ारत हज उमरा ने इस सिलसिले में क्लियरली पैगाम जारी कर दिया है। वबाई मर्ज़ कोरोना की वजह से एहतियाती तदाबीर को सामने रखते हुए ज़ायरीन 2 मरतबा उमरा ज़रूर कर सकते हैं, मगर 14 दिन का वक्फ़ा इन्हें लाजमन देना होगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि अब तक उम्रे के लिए 35,000 दरख्वास्तें वसूल हो चुकी हैं और एहतियाती तदाबीर को सामने रखते हुए उम्रा प्लान के पहले मरहले में ज़ायरीन 4 अक्टूबर से उम्रे की अदायगी कर सकेंगे। इनके मुताबिक पहले मरहले में ज़ायरीन एक दिन में मुख्तलिफ औकात में 6 मरतबा उम्रा अदा करेंगे और इसके लिए हर ज़ायर को 3 घंटे मिलेंगे। याद रखें, सही और मताफ में जो उम्रे की मुकम्मल अदायगी है वो 3 घंटे में आपने मुकम्मल करनी है। उसके बाद तमाम जगहों की मुकम्मल सफाई करने के बाद दूसरे मरहले में अफराद उम्रे के लिए आ सकेंगे, क्योंकि इसी दौरान ज़ायरीन के लिए जो बेहतरीन सहूलियात हैं वो पूरी करनी होंगी। उम्रा करने वाले हर ग्रुप के सुपरवाइज़र्स होंगे जो समाजी फासला और दीगर एहतियाती तदाबीर को यकीनी बनाएंगे। अगर कोई भी वबाई मर्ज़ के सामने आता है तो इसे आइसोलेशन के लिए फ़ौरी तौर पर कमरे मखसूस किए गए हैं, टीमें मौजूद हैं, वहाँ पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। लिहाजा वो तमाम सऊदी शहरी या गैर मुल्की अफराद जो कि 2 मरतबा उम्रा करना चाहते हैं, कम वक्त में इन्हें 14 दिन कम से कम इंतज़ार लाजमन करना होगा। हरम मक्की की इंतज़ामिया ने उम्रा ज़ायरीन के इस्तकबाल की तैयारियों के सिलसिले में फ़र्ज़ी उम्रे का एहतमाम किया है ताकि उम्रे पर आने वाले जो भी अफराद हैं उनके लिए बेहतरीन से बेहतरीन इक़दामात किए जाएँ। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ज़ायरीन के इस्तकबाल हरम में दाखिले, तवाफ़ और सही के बाद महफूज तरीके से हरम से निकलने के लिए बेहतरीन इक़दामात किए गए हैं और तजर्बाती तौर पर बाकायदा वहाँ पर ये तमाम कार्रवाइयाँ भी कर ली गई हैं। इस सिलसिले में वाज़ेह रहे कि मस्जिदुल हराम इतवार से उम्रा ज़ायरीन के लिए खोल दिया जाएगा, जहां एतमरना ऐप्स के ज़रिए वक्त लेने वाले शहरी और गैर मुल्की उम्रा अदा कर सकेंगे, ज़ियारत कर सकते हैं और मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में अब नमाज भी पढ़ सकते हैं। हरमैन शरीफ इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस-सुदैस ने कहा है कि ज़ायरीन हरम की सलामती के लिए इंतज़ामिया ने उम्रे का फ़र्ज़ी तजर्बा करके बहुत सारी तैयारियों का जायज़ा ले लिया है। उन्होंने कहा कि तजर्बे के दौरान इस बात का जायज़ा लिया गया कि उम्रा ज़ायरीन का इस्तकबाल कैसे होगा, किस तरह वो महफूज तरीके से मनासिक अदा करेंगे, किन दरवाज़ों से दाखिल होंगे और किन दरवाज़ों से बाहर इन्हें भेजा जाएगा और इस सिलसिले में सफाई का क्या सेटअप रखा जाएगा। तजर्बे के दौरान इस बात का भी जायज़ा लिया गया कि मनासिक की अदायगी के दौरान किसी शख्स में वबाई मर्ज़ कोरोना की अलामात पाई जाएँ तो फिर क्या करना होगा।
دوسری طرف حرم مکی شریف انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مطاف کا پورا طواف کے لیے مخصوص علاقہ کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں مطاف میں بیٹھنے یا نماز پڑھنے کی جگہ ہرگز نہیں ہوگی۔ یہ علاقہ طواف کرنے والوں کے لیے ہر وقت خالی رکھا جائے گا، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی سعودی شہری جو کہ عمرے کی سعادت 4 تاریخ سے حاصل کریں گے، مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا دوستو۔ بڑی تمنا ہے کہ میں بھی عمرہ کروں، انشاءاللہ بہت جلد میں بھی اس سلسلے میں وہاں پر موجود ہوں گا۔ یاد رکھیے گا کہ وبائی مرض کرونا کے بعد بڑی شدت سے تمام مسلمان اس بات کی خواہش رکھتے ہیں کہ وہ عمرے کی سعادت حاصل کریں۔ اس سلسلے میں آپ کو سعودی حکومت کا مکمل ساتھ دینا ہوگا، احتیاطی تدابیر لازماً اختیار کریں۔ سعودی وزارت تجارت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اسمارٹ فونز پر ایک نیا الیکٹرانک ایپ مارکیٹ میں جعلی اور غیر قانونی رعایتوں کی پیشکشوں سے گاہکوں کو محفوظ رکھنے کے لیے بنایا گیا ہے، جو کہ انتہائی مؤثر ثابت ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ یہ ایپلیکیشن صارفین کو یہ بھی چیک کرنے میں مدد دے گی کہ آیا اشیاء کی فروخت درست ہو رہی ہے اور قابل استعمال ہے بھی یا کہ نہیں۔ اگر غلط ہے تو صارفین براہ راست وزارت کی ہیلپنگ لائن جو کہ اسی ایپس میں موجود ہوگی اس پر کارروائی کے لیے کہیں گے۔ اطلاع ملتے ہی متعلقہ ادارے حرکت میں آ جائیں گے۔ وزارت کے ترجمان نے مزید کہا کہ رعایتی پیشکش کرنے والی کمپنیوں کو اس طریقہ کار کے لیے کسی بھی لائحہ عمل کے تحت چلنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر وہ لوگوں کو لوٹنے کے لیے ایسی اقدامات کریں گے، جعل سازی کریں گے تو ان کے خلاف قوانین کے مطابق سخت کارروائی کی جائے گی۔ رعایتی نرخ پر اشیاء مارکیٹ میں لانے کے لیے لائسنس کی ضرورت ہوتی ہے اور باقاعدہ ایپلیکیشن دی جاتی ہے۔ اس خاص مصنوعات کا ذکر کیا جاتا ہے۔ ان اشیاء کے قابل اور بعد میں قیمتوں کی فہرست فراہم کرنی ہوتی ہے کہ پہلے ان کی قیمت کیا تھی اور اب جو اس پر نرخ لگائے گئے ہیں، قیمتیں لگائی گئی ہیں، وہ کتنے فیصد چھوٹ دی گئی ہے۔ تمام کی تمام چیزیں وزارت کی جانب سے اپروو ہونے کے بعد ہی یہ مارکیٹ میں سیل لگتی ہے۔ وزارت کی جانب سے اس رعایتی ایپس میں ان تجارتی کمپنیوں کی فہرست بھی دی جاتی ہے جن کے پاس رعایتی پیشکش کا لائسنس موجود ہوتا ہے۔ اس ایپس کو اسمارٹ فونز پر حاصل کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا دوستو، اگر آپ کہیں پر دیکھیں کہ سیل لگی ہوئی ہے، سستی اشیاء بک رہی ہیں، تو اس کا معیار جانچنے کے لیے اس ایپلیکیشن کو لازماً اپنے فونز میں انسٹال کر لیں۔ اس سے آپ بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ ریاض اور مکہ المکرمہ کی بلدیہ نے وبائی مرض کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اقدامات کے لیے بہت ساری خلاف ورزیوں پر کئی دکانیں اور تجارتی اداروں کو سیل کر دیا ہے۔ ریاض کی میونسپلٹی کے اہلکاروں نے علاقے میں تفتیشی دوروں کے دوران بہت ساری خلاف ورزیاں پکڑی ہیں۔ اس سلسلے میں بلدیہ کے ادارے کا کہنا ہے کہ مختلف خلاف ورزیاں وبائی مرض کرونا کے خلاف جو بھی تدابیر ہیں اس پر عمل نہ کرنے پر کی گئی ہیں۔ 35 دکانیں بند کر دی گئی ہیں، جبکہ مالکان کو جرمانے بھی کیے گئے ہیں کیونکہ یہ لوگ وبائی مرض کرونا کو پھیلانے کا ایک بڑا سبب بنتے ہیں۔ رہائشیوں کی سلامتی کے لیے کھانے پینے کی اشیاء فروخت کرنے والی دکانوں کی ہر وقت سخت نگرانی کی جا رہی ہے۔ دوستو، میں بھی آپ کو روزانہ کی بنیاد پر وبائی مرض کرونا سے متعلق جو رپورٹ شیئر کر رہا ہوں۔ مکہ اور جدہ مسلسل آگے پیچھے کافی ایک سے دو ہفتوں سے مسلسل یہ صورتحال چل رہی ہے۔ اسی بنیاد پر یہ کارروائیاں وزارت صحت کے احکامات کی بنیاد پر بلدیہ اہلکار کر رہے ہیں۔ بلدیہ نے کہا کہ 14 دکانیں فوری طور پر بند کی گئیں، جبکہ مختلف قسم کے جرمانے بھی انہیں عائد کیے گئے ہیں۔ دکانداروں سے کہا گیا ہے کہ صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، اگر وہ معیار کو برقرار نہیں رکھتے تو عوام کی صحت سے کھیلنے کا انہیں قطعاً حق نہیں۔ ایسے کاروبار کو سعودی عرب میں بند کر دیا جائے گا۔ بلدیہ نے کہا ہے کہ شہر بھر میں تفتیشی دورے جاری رہیں گے۔ وبائی مرض کرونا کے خلاف کی جانے والی جو بھی احتیاطی تدابیر ہیں اس پر لازمی عمل کرایا جائے گا۔ ہر دکاندار کو لائسنس کے مطابق کام کرنے کی اجازت ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور سامان اگر وہ اپنے پاس رکھتا ہے، فٹ پاتھ پر سامان رکھے گا تو اس سے سخت جرمانے کیے جائیں گے۔ سعودی عرب میں خلائی اور فلکیاتی علوم کے بہترین ماہرین کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں اگلے ٹھیک 78 یعنی 78 دنوں کے بعد سعودی عرب میں سخت سردی شروع ہونے والی ہے۔ سال کے بہترین ایام شروع ہو جائیں گے۔ سعودی عرب میں جمادی الاول کی آمد پر سردی کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ رجب اور شعبان میں بہار کا موسم، جبکہ رمضان میں معمولی گرمی ہوگی۔ لہٰذا رمضان کا انتظار کرنے والے بھی انشاءاللہ
انشاءاللہ اس وقت کافی اچھے طریقے سے اور بہترین موسم میں روزے رکھ سکیں گے۔ بدھ کو سعودی عرب کے 4 علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلنے کے امکانات بتائے جا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ کہا جا رہا ہے کہ موسلا دار بارش بھی کچھ علاقوں میں ہوئی ہے اور مزید ہوگی۔ جازان کے ابو عریش، الدرب، العارضہ، 20 سامتا، فیفا اور حروب کمشنریوں میں رات گئے تک بارش جاری رہی اور مزید مقامات پر مزید بارش ہونے کے امکانات ہیں۔ اسیر ریجن میں کہیں درمیانے درجے اور کہیں موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ مدینہ منورہ کے علاقوں میں بھی بارش بتائی جا رہی ہے، لہٰذا تمام افراد جو کہ ان علاقوں میں رہتے ہیں خاص طور پر ہائی وے میں ڈرائیونگ کرتے ہوئے احتیاط برتیں۔